السلام علیکم فرینڈز، امید آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو آج ہم لوگ بات کرنے والے ہیں ہیمسٹر کمپیٹ کے 23 جولائی کے آج کے سائیکل کوڈ کے بارے میں، جس کا کوڈ میں ابھی آپ کو بتا دوں گا۔ اس سے پہلے آپ سب لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، بیل آئیکن کو دبا دینا تاکہ میرے آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے۔ تو چلے بڑھتے ہیں آج کے ٹاپک کی طرف۔ سب سے پہلے ہم لوگ اس کے آج کے جو ورڈز ہیں وہ دیکھیں گے۔ سب سے پہلے اس کا جو آج کا ورڈ ہے وہ ہے BIP۔ بی کے لیے ہم نے سب سے پہلے ڈیش ڈالنا ہے اور پھر 3 دفعہ ڈاٹ ڈاٹ ڈاٹ، پھر آئی کے لیے ہم نے جو ہے نا جی اوکے نہیں ٹرائی کرتے ہیں۔ آئی کے لیے ہم نے جو ہے ڈبل ڈاٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا۔ پھر اس کے بعد ڈاٹ ڈیش ڈیش ڈاٹ، ٹھیک ہے۔ سمپل سے ٹاسک ہیں یہ جو اس کے ورڈز ہیں، اس کے اوپر جو ڈیش ڈاٹ جو کچھ بھی آئے گا وہ میں اس کا آنسر ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، جہاں سے آپ لوگ، یا کمنٹ بھی کر دوں گا، کمنٹ سیکشن سے دیکھ کے آپ حل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈسکرپشن کے اندر آپ کو میرا واٹس ایپ گروپ کا لنک مل جائے گا، وہ آپ نے کلک کر کے جوائن کر لینا، جہاں پہ جتنے بھی ایڈ آپس ہوں گے ان سب کی اپڈیٹ وہاں پہ آپ کو ملتی جائے گی۔ میرا آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کیجیے گا۔ خدا حافظ۔